السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج ایک اور قرآنی دعا سیکھیں گے. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. عزت اور ابرو اور وقار حاصل کرنے کے لیے، بخار سے شفا کے لیے، زخم کو ٹھیک کرنے کے لیے، اچھے کاموں میں نام پیدا کرنے کے لیے، عمل کا وزن باری کرنے کے لیے روزانہ 7 مرتبہ یہ دعا پڑھیں. پارہ نمبر 25 سورۃ الجاثیہ کی یہ آیات ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوگی. آج کے لیے اتنے ہی. اللہ حافظ.